वबरकातुहू। आज मैं आपकी खिदमत में ये छोटी सी वीडियो लेके आया हूँ। इसका मकसद है औरतों को उनकी असलियत से उजागर करना, उनकी हकीकत से उजागर करना। क्योंकि आज 8 मार्च है और औरतों का आलमी दिन है, और हमारे मुआशरे में, ख़ुसूसी तौर पे एशिया के मुआशरे में, मुस्लिम ममालिक में, मिडल ईस्ट में, औरत को ये लगता है कि वो कैद है, उसको आज़ादी नहीं है, उसके जो रिश्ते उसको मिले हैं वो उसको इज्जत नहीं देते। मैं मुख्तसर सी बात करूंगा और आपको ये बताता चलूंगा, क्योंकि मैं मगरिब में रहता हूं और मैंने देखा है जहां ये लोग औरत को इज्जत देने का शोर शराबा करते हैं, मगर हकीकत में वो इज्जत नहीं है, आज़ादी ही नहीं है। जो आज़ादी के नारे लगाते हैं औरत की, वो आज़ादी नहीं है औरत की। औरत को एक आज़ादी देकर उन्होंने औरत से क्या कुछ छीन लिया है, ये जो इधर रहते हैं वो देख सकते हैं। और औरतें जिनको ये लगता है कि उनको आज़ादी नहीं है, और उनको उस छोटी सी आज़ादी जो उनको लगता है उनकी कैद है, उसके बदले में उनको क्या क्या नेमतें मुयस्सर हैं, अगर वो आज़ादी उनको, वो जो उनकी मिली हुई है थोड़ी सी, कह लें कैद, कैद तो नहीं कहा जा सकता, पाबंदियां हैं जैसे थोड़ी सी ज़िंदगी में, एक हदूद है उनके लिए मुआशरे में, अगर उस हद को औरत भुला दे तो उसके साथ क्या होता है, ये हम देखते हैं इस मुआशरे में। आपको पता है कि इंसान जब दुनिया पे बना तो अल्लाह ने सबसे पहले मर्द बनाया। मैं ये नहीं बता रहा कि मर्द की शान बहुत ज्यादा है, मेरे एक बात करने का मकसद ये है कि औरत का वजूद और औरत को दुनिया में सबसे पहला जो रिश्ता जो मिला है वो कौन सा है, जिससे आज हमारे पाकिस्तान में औरतें कह रही हैं कि मैं अपने तुम्हारे मोजे क्यों दूं, मैं तुम्हारा खाना क्यों गर्म करूं। अल्लाह ने औरत को दुनिया में सबसे पहले जो रिश्ता दिया ना, वो रिश्ता खामद का है। अगर नहीं यकीन तो तहकीक करके देख लें। औरत माँ बाद में बनी है, बहन बाद में बनी है, बेटी बाद में बनी है, इसके जितने भी रिश्ते हैं वो सारे इसके बाद में आते हैं। सबसे पहले मियाँ बीवी का रिश्ता अल्लाह ने बनाया, माँ बाप का रिश्ता उसके बाद आता है। जब मियाँ बीवी के रिश्ते की बात आती है, आदम से हवा, और आदम और हवा अलैहिस्सलाम दुनिया में पहले 2 इंसान हैं, और दोनों मियाँ बीवी हैं। इसके बाद बच्चे हुए, वो माँ बनी, वो बाप बना, वो बहन बनी, वो बेटी बनी, औरत को सारे रिश्ते और पहचान मिली। और आज हमारे मुआशरे की औरत कहती है कि जो है ना, मैं तुम्हारे मोजे क्यों दूं, मैं तुम्हारा खाना क्यों गर्म करूं। अब बात करते हैं इस मगरब के मुआशरे में, जिसको देख के औरत कहती है, जिनकी बातों में आकर औरत समझती है कि औरत को आज़ादी है। मैं इधर रहता हूँ, मुझे पता है औरत को आज़ादी जो दी गई है, उस आज़ादी के बदले में उसे क्या क्या कुर्बानियां देनी पड़ती हैं। ज्यादातर औरतें अकेली रहती हैं, क्योंकि मर्द उसकी आज़ादी का फ़ायदा उठाते हैं, उनसे बच्चे हो जाते हैं। औरतों को उनके वालिदैन का, बच्चों के बाप का पता तक नहीं होता। आप बाजार में चले जाएं, आम सी बात है, जरूरी नहीं है कि कोई बंदा इधर जाए तो उसको पता चलता है। आप बाजार में चले जाएं, बड़े बड़े से इश्तिहार लगे होंगे, मेन मार्केट में चले जाएं, फुली न्यूड औरत, वुमेन, ये आम है। कोई इसके लिए किसी को खास जगह पे जाने की जरूरत नहीं है। कहीं मैंने आज तक नहीं देखा इस मगरब के मुआशरे में कि फुली न्यूड मैन का कोई बैनर लगा हो। कहीं मैंने आज तक नहीं देखा कि डांस क्लब में जो है ना मर्द नाच रहे हो। बहुत कम वो अपनी मर्जी से नाचते हैं, मगर औरत को वो क्लब चलता ही उसी के लिए है। मैं कभी गया नहीं, आप फिल्में देखता हूँ मैं, कोई ये नहीं कहता कि मैंने कभी फिल्म नहीं देखी, फिल्में देखता हूँ, मुआशरे में देख लें आप जाके, औरतें रैंडमली रेप हो जाती हैं अननोन लोगों से। शराब का नशा होता है, शराब पीती हैं, मर्दों की बराबरी करती हैं, सिगरेट पीती हैं, उनको पता ही नहीं उनके साथ, उनकी इज्जत के साथ कौन खेल जाता है। आप लोग खुशकिस्मत हैं, आप औरतें पाकिस्तान में, आपको इससे बढ़कर और क्या चाहिए। आपको आपके मर्द का पता है, आपको आपकी होने वाली औलाद के बाप का पता है। आप घर में बैठी हैं, आपका मर्द आपके लिए सब कुछ मुयस्सर करता है। हाँ ठीक है, सारे मर्द एक जैसे नहीं, बुरे लोग भी हैं, मगर अच्छाई और बुराई का तनासुब देखें।
جہاں آپ کو لگتا ہے نا عورت آزاد ہے، صبح سے لے کے شام تک وہ کام کرتی ہے، بچے اپنے وہ خود سنبھالتی ہے، اپنے گھر کے سارے کام وہ کرتی ہے، اپنا کرایہ وہ دیتی ہے، اپنے گھر جو بھی خرچے ہیں، گروسریز ہیں، گھر کے کچن کھانا وہ بناتی، اپنے لیے بنا سکتی ہو، بچوں کے لیے کرتی ہو، باہر سے کما کے لاتی ہو، تو پھر یہ بہتر نہیں ہے گھر پہ رہ کے اپنا اور اپنے بچوں کا کرو، جو چاہیے وہ تجھے گھر پہ بیٹھے ملے؟ یہ اچھی چیز ہے کہ وہ تجھے باہر سے جا کے کما کے لانا پڑے اور تجھے کہا جائے کہ تو آزاد ہے؟ ہاں، تجھے اس بات کی آزادی مل جاتی ہے کہ تو مردوں کے ساتھ کھڑی ہو کے سگریٹ پی سکتی ہے، تو شراب پی سکتی ہے، تو کلب میں جا سکتی ہے، تو بے حیائی کر سکتی ہے۔ اگر اس کا نام آزادی ہے تو پھر یہ تو آزادی نہ ہوئی۔ بات مختصر ہی رہنے دیں، یہ اتنی لمبی نہیں کرتا۔ میں ان بہنوں کو یہ پیغام دینا چاہوں گا جو گھروں میں باعزت اور باپردہ رہتی ہیں۔ آپ دیکھیں اللہ نے اسلام میں کن کو عزت دی ہے؟ آسیہ کو دی ہے، فرعون کی بیوی آسیہ۔ اس وقت ساری برائیاں، بے حیائیاں، سب کچھ موجود تھا، پردہ انہوں نے اللہ کے حکم کو مانا اور اس حکم کو مانتے ہوئے اذیتیں برداشت کی۔ رتبہ کیا پایا پتہ ہے آپ کو؟ اماں مریم علیہ السلام، ماں مریم، اللہ کے حکم کو مانا، معاشرے کی مشکلیں، مصیبتیں جو دیکھیں، اگر وہ نہ چاہتی تو وہ بھی عورت کی آزادی چاہتی، اس وقت وہ ہو جاتی، مگر کبھی زندگی میں ان کا اس تاریخ میں آج تک وہ پتہ نہیں کتنے سو سال پہلے کی بات ہے، آج ہمیں اس کا پتہ نہ ہوتا، ان کا نام و نشان نہ ہوتا، ان کو رتبہ ملا۔ امی عائشہ لے، امہات المومنین دیکھ لیں، سارے سیدۃ الفاطمہ دیکھ لیں، خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اپنے خامد کا ساتھ دیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کے خامد تھے، اپنی زندگی میں اپنے خامد کا ساتھ دیا، ان کے قدم کے ساتھ قدم ملا کے چلی، جو انہوں نے چاہا ان پہ یقین کیا، جو انہوں نے کہا اس کو مانا، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری زندگی ان کے جانے کے بعد بھی جتنا غم ان کے لیے ان کا تھا، ان کو کسی کا نہیں تھا۔ ساری باتیں ایک طرف، آزادی ہو یا غلامی، یہ عورت غلام نہیں ہے پاکستان میں، ہاں بہت کم، اگر غلامی کو دیکھا جائے تو مرد بھی غلام ہے۔ اب دیکھ لیں بلوچستان میں کیسے وڈیرے کیا کرتے ہیں، مردوں عورتوں کو غلام بنا لیتے ہیں۔ غلامی، آزادی جو ہے نا، یہ چھوٹی چیزیں ہیں ان معاشروں میں جہاں پہ ظلم عام ہو۔ ہمارے ہاں ظلم عام ہے، اب چھوٹی چھوٹی، آپ اکثریت آپ لوگوں کی آزاد ہے، اپنی مرضی کے فیصلے کرتی ہو، گھر میں کیا کھانا ہے وہ آپ اپنی مرضی سے بناتی ہو، کیا پہننا ہے وہ آپ اپنی مرضی سے لیتی ہو، آپ کو کیا چاہیے آپ کہہ دیتی ہو، آپ کا خامد آپ کے لیے میسر کر دیتا ہے، گھر میں بیٹھ کے آپ مہارانیوں کی طرح اپنی زندگی گزارتی ہو۔ وہ زندگی بہتر ہے کہ گھر میں جا کے طرح طرح کے مردوں کے ساتھ اپنے تعلقات بنانا، ان کے بچوں کو اپنے پیٹ میں لے کے پھرنا، اور بچوں کو یہ بھی نہ بتا سکنا کہ ان کا باپ کون ہے۔ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جو آپ کو آزادی کے بدلے میں ملتی ہے، اس کے بدلے میں آپ کو بہت پنش کیا جاتا ہے۔ اس معاشرے میں آ کے دیکھیں، میں دیکھتا ہوں اس نظر سے، مجھے ترس آتا ہے ان پہ، اور خوشی ہوتی ہے کہ ہم لوگ اپنی ماؤں بہنوں بیٹیوں کو کیسے عزت سے ان کے اپنے گھروں میں رکھتے ہیں۔ آپ دیکھیں آ کے ادھر، کسی کو اپنی بہن کی پرواہ نہیں، وہ اپنے بھائی کے سامنے بے حیائی کر رہی ہے، مگر اس کا ایک وقت تو آپ کو یہ لگتا ہے کہ بھائی ہمارے روکتے ہیں، یہ حد تک آپ کو برا لگتا ہے کہ ہمارا بھائی ہمارے معاملات میں کیوں دخل اندازی کرتا ہے۔ مگر یہ بھی تو آپ سوچیں نا، جب بھائی آپ پہ کوئی مشکل آتی ہے تو بھائی آپ کے لیے جان بھی دینے کو آ جاتے ہیں۔ عورت کو یہ تو نظر آتا ہے کہ وہ اپنے خامد کا کھانا گرم کرتی ہے، مگر یہ نہیں دیکھتی کہ جب مشکل آتی ہے تو عورت کے لیے سب سے پہلے وہی مرد کھڑا ہوتا ہے۔ عورت اپنے گھر میں سکون سے سوئی ہوتی ہے، پردیس کاٹ کے باہر کی مزدوریاں کر کے مرد لے کے آتا ہے۔ اللہ نے عورت کو جو مقام دیا ہے اسی میں عورت کی بہتری ہے۔ عورت گھر کی شان ہے، اس کا رتبہ بہت اعلیٰ، یہ معاشرے کے لیے سب سے بڑا ادارہ ہے۔ اپنے بچوں کی تربیت کرو، اپنے بچوں کو اس قابل بناؤ کہ معاشرہ اچھا بنے۔ اگر تمہیں لگتا ہے کہ تمہارے مرد تم پر ظلم کرتے ہیں، وہ بھی تمہیں میں سے ہیں، ان کی ماں بھی عورت ہی ہے۔ اپنے بچوں کو تربیت دو، اس قابل بناؤ کہ وہ دوسری عورتوں پہ نہ کریں۔ اگر عورت ہی عورت کی دشمن ہے۔ پاکستان میں جو دیکھتے ہو آپ ڈرامے فلمیں دیکھ رہے ہو، کیا دیکھ رہے ہو؟ ساس بہو کا جھگڑا آ گیا، ساس بھابھی نند کا جھگڑا، بہن بہن کا جھگڑا، وہ آپس میں عورتوں کے جھگڑے، مرد کہاں ادھر آ جاتا ہے۔
ہاں ٹھیک ہے 10-15% مرد ہوں گے جو عورتوں پہ ظلم بھی کرتے ہوں گے، یہ کوئی جھوٹ نہیں ہے، یہ حقیقت ہے، مگر ادھر جن عورتوں کو 100% آزادی ملی ہے ان کی زندگی آ کے دیکھی. ہاں وہ کپڑے چھوٹے چھوٹے پہن لینا، اپنی مرضی سے گھومنا، اپنی مرضی سے آنا، اپنی مرضی سے جانا، یہ آزادی آپ کو اگر لگتی ہے نا تو اللہ کبھی کسی کو ایسی آزادی نہ دے.